مسیح میں آپ سب کو سلام. میں نے خداوند کے جلال کے لیے جب میں پرے میں بیٹھی تھی تو میں نے خداوند سے کہا کہ مجھے کچھ ایسے ورڈز دے کہ میں تیرے لیے بول سکوں, تیرے دن کے لیے, گڈ فرائیڈے کے لیے کہ میں بول سکوں. تو خداوند نے مجھے اتنے اچھے ورڈز دیے جو کہ میں نے شاعری کا نام دیا اسے. آئیے سنتے ہیں. سلیب اٹھائی تو نے ہمارے لیے, سلیب اٹھائی تو نے ہمارے لیے, کوڑوں کی مار کھائی تو نے ہمارے لیے, کوڑوں کی مار کھائی تو نے ہمارے لیے, گناہوں کا بوجھ اٹھایا تو نے ہمارے لیے, پسلی پہ نیزہ کھایا تو نے ہمارے لیے, سلیب اٹھائی تو نے ہمارے لیے, سلیب اٹھائی تو نے ہمارے لیے. ایک ممتا کا بیٹا قربان ہوا ہمارے لیے, اس ماں کا کیا حال ہوا ہمارے لیے, سلیب اٹھائی تو نے, سلیب اٹھائی تو نے ہمارے لیے. ایک باپ کا بیٹا, ایک باپ نے اپنا بیٹا قربان کیا ہمارے لیے, اب ہمیں بھی عقل اور دنائی دے کہ ہم تیرے لیے کچھ کر سکیں. سلیب اٹھائی تو نے ہمارے لیے, سلیب اٹھائی تو نے ہمارے لیے. آمین. تھینک یو.